الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم کمرہ جماعت کے اصول کی دہرائی کر لیتے ہیں۔ دیکھتی آنکھیں، سنتے کان، خاموش منہ، مدد کرتے ہاتھ، چلتے پاؤں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا کیا مطلب ہے۔ تو پیارے بچوں، اسکول وقت پہ پہنچنا، استاد کی بات غور سے سننا، ہاتھ کھڑا کرنا، چیخنا چلانا نہیں، کیونکہ یہ ایسی باتیں ہیں، غلط عادتیں جو ہیں انہیں صحیح کرنے کے لیے بھی محنت کرنی پڑتی ہے، اور روز بار بار اچھی باتیں اپنانی پڑتی ہیں۔ قطار بنانا، پانی پینے کی جگہ پہ، واش روم جانے کی جگہ میں، کمرے میں اندر داخل ہوتے، باہر داخل ہوتے، اسکول میں انٹر ہوتے، اسکول چھوڑتے ہوئے، سوچ سمجھ کر بولنا، تمیز سے بات کرنا، اسکول کی چیزوں کی حفاظت کرنا، استاد کا ادب کرنا، صفائی کا خیال رکھنا، کمرہ جماعت کی صفائی کرنا، اپنا ڈیسک اور کتابیں صاف رکھنا، ڈسٹ بن کا استعمال کرنا تاکہ ہم اپنا اسکول بھی صاف رکھیں، محلے، گلی اور گھر بھی۔ تو آج ہم واو کی دہرائی کریں گے۔ ہم واو دال ڈال کے ساتھ کر چکے ہیں، کیونکہ یہ اسی وزن پہ لکھا جاتا ہے اور یہ الف کے ساتھ ملتا بھی نہیں ہے۔ تو واو سے شروع ہوتی ہے وین، اور واو سے شروع ہوتا ہے ورک، جیسے آپ کی کتاب کاپی کے ورک ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ واو جو ہے اس کی ایک ہی شکل ہوتی ہے، یہ اپنی شکل تبدیل نہیں کرتا، اور یہ زیادہ تر لفظوں کے ساتھ مل کے آواز نکالتا ہے، جیسے بو، تو، جو، دو، رو، سو، مو، وار، ورک، کو، گو، لو، بول، تول، توڑ، جوڑ، جوش، شور، مور، تولو، سوچو۔ آپ دیکھیں کہ بہت سارے الفاظ جو ہیں وہ واو کے ساتھ مل کے بامانی بنتے ہیں۔ طوطا بولا، توپ داغ، مور بولا، ناک مار۔ تو آپ دیکھیں، طوطا میں بھی واو ہے، مور میں بھی واو ہے، بولا میں بھی واو ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ آپ کے سامنے ایک تصویر ہے، یہ کس سے شروع ہو رہی ہے؟ شاباش، یہ ہے ورک، واو۔ تو اب آپ تھوڑی سی ایکسرسائز کریں، یہ واو ہے، اب آپ اس کو دیکھیں اور جہاں جہاں پہ واو ہے اس کے گرد لال دائرہ لگائیں، ویڈیو کو یہاں پہ روکیں اور خود سے یہ ایکٹیویٹی کریں، اس کے بعد آپ آگے چلیں۔ شاباش، آپ نے بالکل ایسے ہی دائرے لگائے ہیں، اس کو چیک کر لیں، جہاں جہاں واو ہے وہاں لال دائرہ لگا ہوا ہے۔ پھر ایک اور ہے، یہ بھی اسی طرح آپ ان الفاظ کو لکھنے کی کوشش کریں، اور پھر جہاں جہاں واو ہے اس کے گرد دائرہ لگائیں، یہاں پہ ویڈیو کو روکیں، اس کے آگے جو ہے وہ اس کا جواب ہے، جہاں جہاں واو ہے وہاں وہاں لال دائرے لگے ہوئے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم ایک اور ایکٹیویٹی کرتے ہیں، طوطا بولا، توپ داغ، مور بولا، ناک مار۔ یہاں پہ بھی جہاں جہاں واو ہے وہاں پہ آپ اس کے گرد دائرہ لگائیں، ویڈیو کو یہاں پہ روکیں، اس کے بعد آپ اپنی سلائڈ چیک کریں۔ شاباش، یہ ہے جہاں جہاں پہ واو کے گرد لال دائرہ لگایا۔ تو امید ہے پیارے بچوں آپ اچھے بنیں گے، اچھے انسان، اچھے مسلمان۔ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔